नाज़रीन, तुर्की में मौजूद नन्हे शहजादों की सैकड़ों कब्रें इस बात की गवाही देती हैं कि 600 साल बरसरे इक़्तिदार रहने वाली अजीम सल्तनत उस्मानिया की बुनियादें भी खून से रंगी गई हैं और सल्तनत की बका की खातिर हर तख्त नशी होने वाले बादशाह ने अपने बाकी भाइयों को कत्ल करवाया और एक दिन में 19 शहजादों के जनाजे भी उठे। नाज़रीन, उस्मानी सुल्तान अपने भाइयों को क्यों कत्ल करवा देते थे, इस रस्म का आगाज कैसे हुआ और किस सुल्तान ने अपने भाइयों को न मरवाकर इस रिवायत को खत्म किया, आज की वीडियो में हम आपको सल्तनत उस्मानिया की मुतनाज़े तरीन रस्म भाइयों के कत्ल की मुकम्मल दास्तान सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलउमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, ये जनवरी 1595 का एक दिन था जब सल्तनत उस्मानिया अपने उरूज पर थी। ये वो दिन था जब उस वक्त की सुपर पावर का इक़्तिदार सुल्तान मुराद सालिस के इंतकाल पर उनके बेटे मोहम्मद को मिल चुका था, जो अब सुल्तान मोहम्मद सालिस था। मगर उस दिन को तारीख में जिस वजह से याद रखा जाता है वो शायद इस्तांबुल में शाही महल में नए सुल्तान की आमद से ज्यादा वहां से 19 शहजादों के जनाजों का निकलना था। ये जनाजे नए सुल्तान महमद सोम के भाइयों के थे, जिन्हें सल्तनत में उस वक्त राइज भाइयों के कत्ल की शाही रिवायत के तहत नए सुल्तान के तख्त पर बैठते ही बारी बारी गला घोंटकर हलाक कर दिया गया था। नाज़रीन, शहजादों को एक एक करके सुल्तान के सामने लाया गया। उनमें से उम्र में सबसे बड़े शहजादे ने, जो खूबसूरत और सेहतमंद जिसामत का मालिक था, इल्तिजा की कि ऐ मेरे आका, मेरे भाई, जो अब मेरे वालिद की जगह हो, मेरी जिंदगी इस तरह मत खत्म करो। गम से निढाल सुल्तान ने अपनी दाढ़ी नोच ली, मगर जवाब में एक लफ्ज न बोला और सारे शहजादों को कत्ल करवा दिया। नाज़रीन, सुल्तान मुराद सोम के जनाजे के एक रोज बाद ही उनके 19 शहजादों के जनाजों के मौका पर इस्तांबुल के शहरियों की दुगनी तादाद बाहर आई और हर आंख अश्क बहा। नाज़रीन, अगर 1595 से 21 बरस पीछे जाएं तो मालूम होगा कि सुल्तान महमद सोम के वालिद सुल्तान मुराद सोम की हुक्मरानी का पहला दिन भी मुख्तलिफ नहीं था और उन्हें भी ऐसे ही मुश्किल फैसले का सामना करना पड़ा था। सुल्तान मुराद के वालिद सल्तनत उस्मानिया के 11वें सुल्तान सलीम सानी का साल 1574 में 50 बरस की उम्र में इंतकाल हो गया। सल्तनत की बागडोर उनके सबसे बड़े बेटे मुराद सोम के हाथ आई, जो अपने बाद वाले भाई से 20 साल बड़े थे और उनकी जानिशीनी को बज़ाहिर किसी से कोई खतरा नहीं था, मगर फिर भी उन्होंने अपनी तख्त नशीनी पर अपने सब भाई मरवा दिए, जिन्हें फिर अपने वालिद सुल्तान सलीम सानी के पहलू में दफन किया गया। नाज़रीन, सुल्तान मुराद सोम जो बहुत रहमदिल थे और खून बहाना बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, उन्होंने 18 घंटे इंतजार किया। उस दौरान वो तख्त पर बैठे और ना ही शहर में अपनी आमद का ऐलान किया और अपने 9 भाइयों की जान बचाने के तरीकों पर गौर करते रहे और सल्तनत उस्मानिया के कानून की खिलाफ वर्जी के डर से उन्होंने रोते हुए अपने एहलकारों को शहजादों का गला घोंटकर हलाक करने के लिए रवाना कर दिया और उस काम के लिए उन एहलकारों के इंचार्ज को अपने हाथों से 9 रुमाल दिए। सुल्तान मुराद और सुल्तान महमद के भाइयों की छोटी छोटी कब्रें बताती हैं कि सल्तनत में इस अफरा तफरी से बचने की कीमत अदा की गई, जो अक्सर किसी नए सुल्तान के तख्त नशीनी के वक्त पैदा होती थी। नाज़रीन, दर्जनों शहजादों और शहजादियों की इन हलाकतों की काबिल जिक्र बात यह है कि ये शहजादों का मारे जाना किसी बगावत या किसी और जुर्म का नतीजा नहीं था, बल्कि इनमें से कुछ तो गलती करने के काबिल भी नहीं थे। नाज़रीन, जिस कानून या रिवायत के तहत इन शहजादों और शहजादियों को हलाक किया गया, इसकी बुनियाद तकरीबन 100 साल पहले 15वीं सदी में सुल्तान मोहम्मद सानी अल मारूफ सुल्तान मोहम्मद फातेह के दौर में रखी गई थी, जिन्होंने साल 1481 में अपनी मौत से चंद बरस पहले हिदायत दी, जिसके तहत नया सुल्तान अपने भाइयों को कत्ल कर सकता था। सुल्तान मोहम्मद सानी ने अपना जानशीन नामजद नहीं किया था, मगर उन्होंने अपने इंतकाल से कुछ साल पहले जानशीनी के बारे में अपने ख्यालात का इजहार किया, जिसमें उन्होंने ये कहते हुए भाइयों को मारने की बाकायदा इजाजत दी कि उनका जो भी बेटा सुल्तान बने वो ठीक करेगा अगर वो दुनिया की बेहतरी के लिए बाकियों को हलाक कर देता है। नाज़रीन, किसी शहजादे के मारे जाने के लिए उसका कुछ गलत करना जरूरी नहीं था,
اور کئی بار صرف اس خطرے کی بنیاد پر ہلاکت کو جائز سمجھا گیا کہ وہ شہزادے مستقبل میں بغاوت کر سکتے ہیں، مگر سلطان محمد ثانی نے اس قانون کی ضرورت کیوں محسوس کی؟ اس کو سمجھنے کے لیے ہم ایک واقعے کی مدد لے سکتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں سلطنت عثمانیہ کی تاریخ میں تقریباً 70 برس مزید پیچھے جانا ہوگا، جب جولائی 1402 میں انقرہ کے قریب عثمانی حکمران سلطان بایزید اور سلطان تیمور یعنی تیمور لنگ کے درمیان ایک بڑی جنگ ہوئی جسے جنگ انقرہ کہا جاتا ہے۔ ناظرین، تیمور لنگ جب اپنے گھر سے جنگی مہمات پر روانہ ہوئے تو اس کے 30 برس کے بعد وہ چین اور ایران سے ہوتے ہوئے اناطولیہ میں عثمانی سلطانوں کے علاقے تک پہنچے۔ تیمور لنگ اپنے آپ کو چنگیز خان کا وارث سمجھتے تھے اور اسی بنیاد پر ان کے خیال میں اناطولیہ سلجوق منگول علاقوں پر ان کا حق تھا۔ انہوں نے اناطولیہ کی مختلف ریاستوں جو اس وقت تک عثمانی سلطانوں کے زیر اثر نہیں آئی تھی کے درمیان اختلافات کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی، مگر عثمانی سلطان بایزید کی نظر بھی انہی ریاستوں پر تھی۔ اس کا نتیجہ نکلا کہ تیمور لنگ اور بایزید کی فوجیں 28 جولائی 1402 کو انقرہ کے قریب آمنے سامنے آ گئیں۔ اس جنگ میں سلطان بایزید کو شکست ہوئی اور وہ اس کے بعد زیادہ دیر زندہ نہیں رہے۔ ناظرین، کچھ مورخین کے مطابق تیمور لنگ نے سلطان بایزید کو پنجرے میں قید کیا اور اپنے ساتھ لے گیا۔ جنگ انقرہ میں شکست اور سلطان کی موت کے بعد سلطنت عثمانیہ ایک مشکل دور میں داخل ہو گئی۔ اگلے 20 برس تک سلطنت عثمانیہ کو خانہ جنگی کی وجہ سے شدید تباہی اور بربادی کا سامنا کرنا پڑا اور بایزید اول کے چاروں بیٹوں کے اپنے اپنے ہزاروں حامی تھے اور وہ برسوں تک آپس میں لڑتے رہے۔ آخر میں سلطان کا سب سے چھوٹا بیٹا محمد اول اپنے بھائیوں کو شکست دے کر 1413 میں سلطنت عثمانیہ کا واحد وارث بنا۔ ناظرین، سلطان محمد اول کو سلطنت عثمانیہ کو اپنے والد سلطان بایزید کے دور میں جو حدود تھی ان تک بحال کرنے کے لیے مزید کئی سال جدوجہد کرنی پڑی۔ اسی دوران نئے سلطان اور تیمور لنگ جو وفات پا چکے تھے کے بیٹے شاہ رخ کے درمیان خطوں کے ذریعے ایک دلچسپ مکالمہ ہوا جو ہمارے آج کے موضوع پر روشنی ڈالتا ہے۔ ناظرین، 1416 میں شاہ رخ نے سلطان محمد اول کو خط لکھا اور اپنے بھائیوں کو ہلاک کرنے پر احتجاج کیا تو عثمانی سلطان کا جواب تھا کہ ایک ملک میں 2 بادشاہ نہیں رہ سکتے۔ ہمارے دشمن جنہوں نے ہمیں گھیرا ہوا ہے ہر وقت موقع کی تلاش میں رہتے ہیں۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ سلطان بایزید خود اپنے بھائی کو ہلاک کروانے کے بعد تخت پر بیٹھے تھے۔ ناظرین، سال 1389 میں سلطنت عثمانیہ کے تیسرے سلطان مراد اول سربیا کے خلاف جنگ کے دوران قتل ہو گئے۔ اس موقع پر شہزادے بایزید نے اپنے بھائی کو مروا کر سلطنت کا انتظام سنبھال لیا تھا۔ شہزادہ بایزید کے ہاتھوں ان کے بھائی شہزادہ یعقوب کا قتل عثمانی خاندان میں بھائی کا پہلا قتل تھا جس کا ریکارڈ موجود ہے، تاہم یہ واضح نہیں کہ یہ قتل وہی میدان جنگ میں اپنے والد کی موت کی اطلاع ملتے ہی انہوں نے کروا دیا تھا، یہ چند ماہ بعد کیا گیا۔ تاہم عثمانی یہ جنگ جیت گئے تھے اور سربیا ان کی تابع ریاست بن گئی تھی۔ ناظرین، ابتدا میں عثمانی سلطنت میں اقتدار خاندان کا مسئلہ ہوتا تھا جس میں بھائی، چچا، کزن اور کئی بار خاتون رشتہ دار بھی کسی حد تک حصے دار ہوتے تھے۔ یہ صورتحال دنیا کی ان سلطنتوں سے مختلف تھی جہاں اقتدار پر صرف بڑے بیٹے کا حق ہوتا ہے۔ ناظرین، سلطان مراد اور ان کے بیٹے محمد کی طرف سے اپنے بھائیوں کو قتل کروانا یہ ثابت کرتا ہے کہ یورپ کا قانون جس کے تحت وراثت مکمل طور پر سب سے بڑے بیٹے کو منتقل ہوتی ہے اور جہاں چھوٹے بھائی بڑے بھائی کے لیے خطرہ نہیں ہوتے، ترکوں کی اس سوچ کی جگہ نہیں لے سکتا جس کے تحت ہر بیٹا اپنے خاندان کی حکومت کا وارث ہوتا ہے۔ اس صورتحال میں کسی بھائی کا سلطان کے خلاف بغاوت یا سازش کرنا ضروری نہیں تھا، بلکہ یہ بھی ممکن تھا کہ سلطنت کے طاقتور حلقے سلطان سے ناخوش ہو کر کسی بھی دوسرے شہزادے کو سلطان بنانے کی کوشش میں لگ جاتے۔ ناظرین، عثمانی سلطان کا بیٹا ہونا کوئی خوش نصیبی نہیں تھی، کیونکہ ان میں سے ایک جب سلطان بن جاتا تو باقیوں کے لیے موت کا انتظار ہی رہ جاتا۔ اگر سلطان کے بھائی زندہ ہوں تو فوج کے سلطان سے تقاضے ہی ختم نہیں ہوتے تھے، اور سلطان اگر ان کی بات نہیں مانتا تو وہ کہہ دیتے خدا تمہارے بھائی کو سلامت رکھے، جس کا مطلب یہ بتانا ہوتا کہ وہ اسے بھی تخت پر بٹھا سکتے ہیں۔ ناظرین، شروع میں اس روایت کو اقتدار کی وحدانیت برقرار رکھنے کے لیے برداشت کیا گیا تاکہ حکمران کو کسی چیلنج کا سامنا نہ کرنا پڑے۔
ابتدا میں جب سلطنت عثمانیہ پھیل رہی تھی اور سلطان خود طویل عرصے کے لیے دارالحکومت سے دور مہمات پر جاتے تھے، لوگوں کو اس وقت یہ روایت ٹھیک لگتی ہوگی، مگر سلطان سلیمان کے دور کے بعد کم عمر لڑکے اور بچے جو ابھی گود میں تھے اس روایت کا نشانہ بنے، اور اکثر ایسے سلطانوں کو بچانے کے لیے جو بہت کم دارالحکومت سے باہر جاتے تھے۔ ناظرین، سلطان سلیمان عالی شان المعروف سلطان اعظم القانونی نے غداری اور بغاوت کے شک میں اپنے بیٹے شہزادہ مصطفیٰ اور سلطان سلیم ثانی نے اپنے بھائی شہزادہ بایزید کو بھی قتل کروایا تھا۔ محمد سوم کے بعد سلطان احمد اول تخت نشین ہوئے، مگر انہوں نے اپنے بھائی کو دباؤ کے باوجود قتل نہیں کروایا، مگر یہ روایت اس وقت تک مکمل طور پر ختم نہیں ہوئی تھی۔ تاریخ سے معلوم ہوتا ہے کہ سلطان احمد کے 7 بیٹوں میں سے 4 ان کے تخت پر بیٹھنے والے 2 بیٹوں سلطان عثمان دوم اور سلطان مراد چہارم کے حکم پر مارے گئے۔ ناظرین، جب سلطان احمد اول کا انتقال ہوا تو ان کی جگہ ان کا بھائی ابراہیم تخت نشین ہوا، حالانکہ ان کے بیٹے موجود تھے۔ یہ پہلا موقع تھا کہ ایک سلطان کی موت کے بعد ان کی جگہ ان کے بھائی نے لی، اور سلطان احمد اول کے بعد سلطنت عثمانیہ کی اس متنازع ترین رسم کا خاتمہ ہوا، اور سلطنت عثمانیہ میں بغاوت کے جرم میں قتل تو ہوئے، مگر تخت نشینی کے خوف سے ہونے والا شہزادوں کا یہ قتل عام رک گیا۔